अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। नाज़रीन, अमाद फ़ारूक जो 9 मई के केस के सिलसिले में 10 साल की सज़ा भुगत रहे हैं, आज उनकी पेशी थी और वो जब प्रिजन वैन में वहाँ से जा रहे थे या आ रहे थे, उस वक़्त उन्होंने बहुत ही जज़्बाती कलमात के इमरान खान के बारे में, अपने बारे में, तो वो आपने सुन लिए होंगे। उसके अंदर उन्होंने इमरान खान को मुखातब करते हुए लोगों को कहा कि उनको इमरान खान रहमतुल्लाह अलैह कहा करें। अब रहमतुल्लाह का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, उसके बाद अब सोशल मीडिया के ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट चल रही है। इसके साथ-साथ हम आपको नवाज़ शरीफ के साथ भी आज एक ऐसा ही वाक़या तकरीबन मिलता-जुलता हुआ, जिसके ऊपर नवाज़ शरीफ ने जो रिएक्ट किया और जिस शख्स ने वो कोशिश की, उनके बारे में भी हम आपको बताएँगे। असद बट गालिबन उनका नाम है। अब यहाँ पर अमाद फ़ारूक ने जो बात की, उसके ऊपर जनाब आपको पता है कि जो बुग़्ज़ रखते हैं इमरान खान से सहाफ़ी और जिनको चाबी दी जाती है या चाबी वाला खिलौना कहा जाता है, और वो जब भी कोई इमरान खान के लिए कोई अच्छे कलमात या कोई ऐसी बात होती है, तो वो मैदान में आ जाते हैं और फिर वो अपना बुग़्ज़ जो है वो निकालते हैं। और बुग़्ज़ निकालने में जो मुनीब फ़ारूक हैं, वो किसी से पीछे नहीं रह सकते। उन्होंने अपने वीलॉग के अंदर इस सारी बात को जब डिस्कस किया, तो उन्होंने कहा कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए हम रहमतुल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, इमरान खान के लिए रहमतुल्लाह का लफ्ज़ इस्तेमाल करने का मतलब अस्तगफिरुल्लाह है, कि उन्होंने कहा ये तो अस्तगफिरुल्लाह वाली बात है। अच्छा, अब इमरान खान हमेशा कहते थे कि एक तो ये पढ़े लिखे नहीं हैं, ऊपर से सीखते नहीं हैं। अब ये रहमतुल्लाह अलैह का जो लफ्ज़ है, अगर आप जाके गूगल करते हैं, देखते हैं कि इसका मतलब क्या है और किन-किन लोगों पर इस्तेमाल हो सकता है। हमारे बरे-सगीर के अंदर मोस्टली जब लोग दुनिया से चले जाते हैं और उनको रिस्पेक्ट देने के लिए या उनके ऊपर रहमत भेजने के लिए, क्योंकि इसका लफ्ज़ी मतलब यही है कि आप पे खुदा की रहमत हो। क्योंकि देखें, अगर मुनीब फ़ारूक साहब को कोई आके ये कहता है कि मुनीब फ़ारूक साहब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो ये उसको कहेंगे आगे से अस्तगफिरुल्लाह। अब ये इनकी मर्ज़ी है, अगर ये कहना चाहते हैं अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह तब कहा जाता है जब आपको कहे कि लानतुल्लाह, कि लानत भेजी जाए किसी के ऊपर, तो फिर उसको अस्तगफिरुल्लाह कहते हैं। तो उस सूरत में आप अस्तगफिरुल्लाह कह सकते हैं। जब आपको कोई कह रहा है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो फिर वो आप पे रहमत भेज रहा है। बल्कि अगला लफ्ज़ भी लोग इस्तेमाल करते हैं कि पूरा सलाम करें कि अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, कि आपके ऊपर रहमत और बरकत हो अल्लाह की। अच्छा, अब ये ज़िंदा लोगों के लिए हम रोज़ लोगों को सलाम करते हैं और उन पर भेजते हैं, और जो दुनिया से चले जाते हैं एहतरामन, उनके लिए भी हम इस्तेमाल करते हैं। अगर आप पीपल्स पार्टी वाले जो हैं, वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए कहते हैं कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो रहमतुल्लाह अलैह, तो इसमें क्या बुरी बात है? वो उनको पसंद करते हैं, वो उनके लीडर हैं, वो उनके ऊपर रहमत भेज सकते हैं। अगर नवाज़ शरीफ को कोई शख्स ये कहता है कि नवाज़ शरीफ जो है रहमतुल्लाह अलैह, तो वो कह सकता है, उसकी अकीदत मोहब्बत है, वो उन पे रहमत भेज रहा है, उनसे मोहब्बत कर रहा है। आपके पेट में क्यों तकलीफ उठ रही है? आपको क्या तकलीफ है? आपका क्या मसला है? यानी ठीक है, आपको मसला ये होना चाहिए कि आपको किसी ने रहमत नहीं भेजी, आपके ऊपर अगर उन्होंने लानतुल्लाह कहा है, तो फिर तो आपको तकलीफ होनी चाहिए। तो अगर ऐसी नहीं है, तो फिर आपको मसला क्या है? अब देखिए, इमरान खान की जहाँ तक बात है, इमरान खान के नाम पे जब स्टेडियम बनाया गया, पता लगा कि उनको खैबर पख्तूनख्वा में एक स्टेडियम का नाम इमरान खान के नाम पे रखा गया, तो उन्होंने बुरा मनाया। इमरान खान ये चीज़ें नहीं चाहता, लेकिन फ़ारूक अमाद जो हैं, वो आज़ाद आदमी हैं। वो इमरान खान के लिए ऐसी-ऐसी कुर्बानी दे रहे हैं, 10 साल की कैद तो छोड़ें, अपना बेटा तक उनका कुर्बान हो गया। उसके बावजूद आप कहते हैं जी 9 मई का मुल्ज़म है या मुजरिम है। ओ भाई, उसको तोड़ सके हैं आप? आज भी उसकी मोहब्बत जो है, वो इमरान खान के लिए रहमतुल्लाह कहने तक पहुँच चुकी है। वो और ज़्यादा उनके ऊपर रहमत भेज रहे हैं। तो वो उनकी मोहब्बत है, ठीक है? आप उसको तो तोड़ नहीं सके, और आप जो हैं और आपके जो हैंडलर हैं, वो अब आपको बिठा देते हैं चैनल के ऊपर या फिर अपने यूट्यूब के ऊपर, और फिर आप अपना बुग़्ज़ बाहर निकालते हैं। मैं आपको ये वीडियो दिखा रहा हूँ जी, ये असद बट साहब हैं, इनके बारे में मुझे पता लगा है। मुस्लिम लीग नून के बड़े डाई हार्ड सपोर्टर हैं, इनके पास कोई ओहदे वगैरह भी हैं, मुझे श्योर नहीं है कि क्या ओहदे हैं। अब ये शख्स जो है आज नवाज़ शरीफ साहब से मिला है। ये छोटी-सी वीडियो आप साहब देख रहे होंगे, मैं स्लो मोशन में भी चलाऊँगा। जब इस शख्स ने आके नवाज़ शरीफ साहब से मुसाफ़ा किया, तो इसने बड़े एहतरामन और बहुत झुक के मुसाफ़ा किया, और फिर इसने नवाज़ शरीफ साहब का हाथ चूमने की कोशिश की। अब नवाज़ शरीफ साहब ने अपना हाथ नीचे खींच लिया, आप देख सकते हैं। अब ये नवाज़ शरीफ साहब का इस्तेहक़ाक़ है कि वो अपना हाथ चूमने देते हैं कि नहीं देते हैं। बहरहाल नवाज़ शरीफ साहब ने जो एक्शन किया, वो उनका इस्तेहक़ाक़ था। बस ये जो असद भट्ट साहब हैं, जो उन्होंने
جو محبت کا اظہار کیا، آپ اس کا مطلب ہے سوشل میڈیا کے اوپر ان کے اوپر بھی تنقید ہو رہی ہے. بھائی وہ ایک آزاد شخص ہے، اس کا دل کیا ہے کہ وہ اپنے لیڈر کو اتنا احترام دیتا ہے کہ وہ ان کا ہاتھ چومنا چاہتا ہے تو وہ چوم سکتا ہے، یہ اس کا استحقاق ہے. ہمیں کیا تکلیف ہے؟ آپ کو کیا تکلیف ہے؟ تو یہ جو چیزیں ہیں کہ ہم کوئی پیپلز پارٹی کا ہو، کوئی نون لیگ کا ہو یا کوئی پی ٹی آئی کا ہو، ہر بندہ اپنے اپنے لیڈر کو اپنی اپنی کیپیسٹی میں جو ہے وہ پیار کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ اس کو جو احترام دینا چاہتا ہے. لیکن جو رحمت اللہ کا اس وقت انہوں نے شور مچا دیا اور بڑا انہوں نے کہا کہ جی رحمت اللہ علیہ کہہ دیا، استغفر اللہ استغفر اللہ. او بھائی جا کے تھوڑی سی تعلیم حاصل کر لو. میں تو ایک چھوٹا سا صحافی ہوں، میرے پاس شاید اتنا علم نہیں ہوگا، آپ کو تو مال بھی بڑا ملتا ہے، ہم تو اپنی محنت کر کے تو تھوڑا بہت لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے یہ ویلاگ کرتے ہیں. اس کا مقصد کوئی پیسے کمانا نہیں ہوتا یا کوئی فیم حاصل کرنا نہیں ہوتا. ہم ایک ڈیوٹی کر رہے ہیں کہ چلیں ہم جو ہمارے دل میں ہوتا ہے، جرنلزم پڑھا ہوا ہے تو لوگوں تک جو ہے وہ حقائق اور صحیح خبریں پہنچائی جائیں. بہرحال یہ بات تو تھی جناب منیر فاروق صاحب کو جو بہت زور سے استغفر اللہ آیا ہوا تھا. بہرحال ان کے ویلاگ کے نیچے اگر آپ جا کے دیکھیں نا تو پھر ان کے بارے میں جو لوگوں نے کلمات کیے ہیں نا، میرا خیال یہ یہی ڈیزرو کرتے ہیں. حالانکہ میں اس کو بالکل اگری نہیں کرتا. گالم گلوچ اور غلط بات کرنا اور گری ہوئی بات کرنا یہ پڑھے لکھے لوگوں کا کام نہیں ہوتا، دلیل سے بات ہوتی ہے. لیکن جب آپ اس طرح آ کے اپنا بغض سر عام شو کریں گے تو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ لوگ آزاد ہیں، وہ کسی کو رحمت اللہ علیہ کہیں یا کسی کے اوپر لعنت اللہ کہیں، یہ پھر ان کی چوائس ہے. تو موقع جو ہے وہ سامنے والا دیتا ہے. اب نواز شریف صاحب نے چاہتے تو ہاتھ چموا لیتے، لیکن انہوں نے نہیں چموایا، ان کو اچھا نہیں لگا. اور انہوں نے پھر بعد میں وہ جو اسد بٹ صاحب ہیں انہوں نے اپنا بتایا کہ میں گوال منڈی سے ہوں، تو انہوں نے ان کو اپریشیٹ کیا. انہوں نے کہا میں تن پہچان لیا، پنجابی میں انہوں نے کہا. تو یہ ایک محبت ہے ایک لیڈر کی اور دوسرا جو ورکر ہے اس کے درمیان. تو میرا خیال ہے کہ کسی اور کو ماما خام خواہ نہیں بننا چاہیے. دوسری طرف انڈیا کے ایک انگلش چینل کے اوپر جو ہمارے آرمی چیف ہیں ان کی تقریر کو لے کے بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے، اور وہ پاکستان کے اندر تو ٹرینڈ میں تھی اور یہاں پہ بھی لوگ بات کر رہے تھے. لیکن انڈیا نے جو ہے وہ اپنا بغض نکالا ہے. اب انڈیا نے جب چیف صاحب نے دو قومی نظریے کے اوپر بات کی، انہوں نے کہا کہ ہم مختلف ہیں، ہماری یہ چیزیں ایک دوسرے سے نہیں ملتی تھی، اس وجہ سے یہ دو قومی نظریہ ہوا اور پاکستان بنا. تو اس کے اوپر انڈین چینل جو ہے وہ ٹاؤنٹ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جی بالکل ہم مختلف ہیں. وہ خاتون کہتی ہے کہ جناب ہم جو ہیں وہ اس وقت فضاؤں میں جو ہیں وہ سیارے بھیج رہے ہیں، اور آپ لوگ جو ہیں وہ سعودی عربیہ میں بھکاری بھیج رہے ہیں. ہم آئی فون بنا کے آئی ٹی کے اندر ترقی کر رہے ہیں، دنیا میں دے رہے ہیں، اور آپ جو ہیں وہ مانگنے کے لیے چلے جاتے ہیں اور لوگوں سے کٹورا لے کے پھر رہے ہیں. اس طرح کی بات کی. پھر انہوں نے کہا جی ہم نے چائنا کو کرٹیل کر کے رکھا ہوا ہے، اس کو ہم نے اس کی حیثیت پہ رکھا ہوا ہے چائنا کو، اور آپ جو ہے چائنا کی کالونی بنتے جا رہے ہیں. تو اس طرح کی بہت ساری انہوں نے بات کرکٹ کے اوپر بھی کی کہ ہمارا آئی پی ایل جو ہے وہ یہاں پہ جا رہا ہے اور آپ لوگوں کے وہاں پر جو ہے وہ ہیئر ڈریسر جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہے نا وہ کی. اب اس کا جواب جو ہے وہ انڈیا کو ہمارا سوشل میڈیا دے سکتا تھا، ہماری بہت اسٹرانگ سوشل میڈیا تھی، لیکن جس طرح جواب دینا چاہیے تھا نہیں دیا گیا. کچھ تو حقائق بھی تھوڑے سے اس طرح کے ہیں کہ ہمارے حالات ہی ایسے ہیں کہ جیب اتنی تیلا تے کر دی میلا میلا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے 3-4 سال سے جو پاکستان میں ہو گیا ہے، جو نوجوان نسل تھی جو ان کو جواب دیتی تھی وہ اتنی مایوس ہے کہ وہ بالکل انڈیا کو جواب نہیں دے رہی، اور انڈیا کو اس وقت ایک فری ہینڈ ملا ہوا ہے اور وہ جو بھی کہتے ہیں اور ان کو جواب دینے والا کوئی نہیں. یہ بہت ہی بدقسمتی کی بات ہے. لیکن ہمیں اپنے ملک کے اندر لوگوں کے ساتھ وہ محبت اور پیار اور جو پرابلمز ہیں ان کو سالو کرنا چاہیے، تاکہ ہم اپنے ملک اور اپنے ملک کی جو اہم شخصیات ہیں اگر ان کے اوپر کوئی طنز کرتا ہے یا ہمارے ملک پہ کرتا ہے تو ہم اس کو جواب دے سکیں. لیکن اس کے لیے جو ہارڈ وننگ وہ ہوتی ہے، پالیسی ہوتی ہے، وہ ہونی چاہیے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ کر بھی رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں. اگر ہم کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں اور لوگوں کے دلوں کے اندر، کیونکہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے اور لوگ جو ہیں وہ صدیق جان کے مطابق وہ کہتے تھے کہ جناب قوم کا آنکھوں کا آپریشن ہو گیا ہے، تو لوگوں کا کافی آنکھوں کا آپریشن ہو چکا ہے. تو ہم سب کو اپنی اپنی چیزوں کے اوپر غور کر کے چیزوں کو صحیح سمت کی طرف لے جانا چاہیے. اور انڈیا جو ہے ان سے ہمیں کوئی توقع نہیں ہے کہ وہ ہماری تعریف کریں گے. اگر ہم بہت اچھا بھی کر رہے ہوں، ہماری اکانومی بہتر بھی جا رہی ہو، ہم ترقی بھی کر رہے ہوں، وہ پھر بھی ہم میں کیڑے نکالیں گے. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے اس کے اندر
میرا نہیں خیال کہ بہت ساری انڈیا کی جو باتیں ہیں وہ تلخ ہیں اور سچائی پر مبنی ہیں، اور جو سچ ہوتا ہے وہ ہمیشہ کڑوا ہوتا ہے، لیکن ہم پھر بھی ان کو جواب دینا چاہتے ہیں کہ ہم بالکل مختلف تھے، ہمارا دین کے حوالے سے، دیگر چیزوں کے حوالے سے، لیکن چیف صاحب کی اس تقریر کو جو ہے انہوں نے بھی جو ہے وہ بڑے آڑے ہاتھوں لیا۔ اب تک کے لیے اتنے ہی جی، دیکھتے رہے میرا چینل ہٹ ٹیسٹ بائی امجد چودھری۔